کہتے جی کہ اسماعیلی فرقہ جو ہے آغا خانی بھی کہلاتے ہیں اسماعیلی بھی کہلاتے ہیں، یہ شیعہ کا بدترین قسم ہے۔ شیعہ جو ہیں ان کی تو کئی قسمیں ہیں نا، کئی۔ حضرت شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے کتاب منہاج السنہ میں تقریباً 360 قسمیں ذکر کی ہیں، لیکن یہ آغا خانی جو ہے نا یہ تو سب سے بدتر فرقہ ہے۔ شیعہ ہے لیکن بدتر، کہ انہوں نے اللہ کے فرائض کا بھی انکار کر دیا اور یہ آغا خان کو نعوذ باللہ خدا کا درجہ دیتے ہیں، تو ان سے تعلق رکھنا ناجائز ہے۔